الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل صحرائے مدینہ میں حافظ راشد مدینہ منورہ سے. سب سے پہلے درود پاک، اللهم صل وسلم على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. جی عزیزان من، امید ہے اب تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے ایمان کی سلامتی اور ایمان کی اچھی حالات میں ہوں گے انشاءاللہ. آج میں موجود ہوں، اس مقام پر موجود ہوں جس کو غزوہ احد بھی کہا جاتا ہے اور جس کو جبل احد بھی کہا جاتا ہے اور جس کو پہاڑ بھی کہا جاتا ہے. آپ کو وہ دکھا دینی، چلیں. ابھی مغرب ہونے والی ہے، تقریباً 7:03 ہو گئے، باقی تقریباً ٹائم رہتا ہے 5-10 منٹ رہتے ہیں. اور یہ دیکھیں جاج اکرام آئے ہوئے ہیں، بسیں بھی آئی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں پیچھے، اور اس طرف بھی دیکھیں. ابھی انشاءاللہ نماز ہوگی، اذان ہوگی، پھر نماز بھی ہوگی انشاءاللہ. یہ پورا مناظر آپ کو دکھاتے ہیں. یہ جبل احد کا پہاڑ دیکھیں، ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے. یہ سامنے کی جانب جو آپ کو ایک پہاڑ نظر آ رہا ہے نا، یہ بہت بڑا پہاڑ ہے. یہ وہ پہاڑ ہے جس کے بارے میں بہت ہی پیاری حدیث شریف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے احد، تو ہم سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں. جی ماشاءاللہ، یہ وہی پہاڑ ہے جس کو جبل احد کہا جاتا ہے. اور اس کی خوبصورتی دیکھیں، کتنا خوبصورت ہے اور کتنا ہی پیارا ہے ماشاءاللہ. اور سب پہاڑوں میں سے الگ اس کی خوبصورتی ہے. یہ نیچے کے مناظر ہیں، میں نیچے کھڑا ہوا ہوں، آپ کو یہ سارے مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں. جی اذانیں ہو رہی ہیں ماشاءاللہ، سبحان اللہ. اذانیں سنیں، ویو دیکھیں کتنا پیارا نظر آ رہا ہے. الرحمن الرحیم. جس کے اوپر ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہ جبل رماد ہے، یہ وہ پہاڑی ہے جس پہاڑی کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کرام کو کھڑا کیا تھا. یہ وہ پہاڑی ہے، دیکھیں. اور میرے کو پہلے یہ میرے پیچھے کی جانب دیکھیں، جو آپ کو پہاڑ نظر آ رہا ہے، پہاڑ ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے احد، تو ہم سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں. اور یہ جو مسجد ہے، یہ جو مسجد نظر آ رہی ہے میرے پیچھے کی جانب، یہ مسجد سیدنا شہداء احد ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری مسجد ہے، بہت ہی پیاری ہے انشاءاللہ. آپ کو اندر کا وزٹ بھی کرواتے ہیں ماشاءاللہ. بہت ہی یہ جو آپ کو باؤنڈری نظر آ رہی ہے نا، یہ شہداء اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین شہید ہوئے تھے، جو وہاں تدفین ہے، اس باؤنڈری کے اندر استان ہے جی ماشاءاللہ. اور یہ دیکھیں، مغرب کی اذان ہو چکی ہے. یہ جاج کرام ماشاء اللہ آئے ہوئے. جی اگر آپ کو ہمارے جی آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، ہمارا پیج انسٹاگرام کو بھی فالو کریں. اور ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو شیئر بھی کرنا مت بھولے گا. یہ بیٹھنے کی جگہ انتظام ہے، اس جگہ سے اس کاؤنٹر سے کھانے پینے کی چیزیں بھی ملیں گی اور باقی دیگر چیزیں بھی، یعنی جا نماز اور مسلح اور تسبیحات، اس طرح کی چیزیں بھی آپ کو یہاں سے انشاءاللہ ملیں گی. ابھی تک تو یہ کام اس کا باقی ہے،
اسٹارٹ نہیں ہوگا، چند دنوں تک، چند دنوں میں انشاءاللہ یہ چالو ہو جائے گا. ماشاءاللہ بہت ہی پیارا، اس طرف یہ مسجد ہوگی،